अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम लॉन्ग मार्च के मौजू पर बात करेंगे। लॉन्ग मार्च के दरखराश वाक़या पे सारी कौम गमगीन है और आपको भी मुख्तलिफ़ ज़राए से इतलात मिल रही होंगी। उसी तरीके से मैंने भी कुछ कोशिश की है कि जो मेरे पास अब तक की इतलात हैं वो आपके साथ मैं शेयर कर लूँ। वैसे तो लॉन्ग मार्च पर हमले के बाद पुलिस ने वाक़े के बाद इब्तदाई शवाहद भी जमा कर लिए हैं और मुबैना मुलज़िम जो है उसके मुतल्लिक भी उसका बयान भी मंज़र आम पर आ गया है। लेकिन एक बात जिस पर सभी लोग परेशान हैं कि इतने घंटे गुजरने के बावजूद भी अभी तक इब्तदाई FIR नहीं हो सकी है और इसकी वजह से बहुत शकूक व शुबहात जन्म ले रहे हैं। ये भी दुरुस्त है कि इमरान खान के लिए सिक्योरिटी थ्रेट हमेशा से मौजूद रहा है, लेकिन इसका इजहार इमरान खान खुद भी करते रहे हैं और एक 3 माह कबल एक प्रोग्राम में आरिफ हमीद भट्टी साहब भी कर चुके थे। तो तहरीके इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा एजाज चौधरी ने भी अपने एक ट्वीट में ये कहा है कि उन्होंने इस थ्रेट के मतलब वहाँ के मकामी लीडर एजाज चड्ढा को पहले से खबर दे दी थी कि आपके एरिया में ये हादसा हो सकता है। तो सोचने की बात है कि इतनी ज़्यादा मालूमात होने के बावजूद भी ये इसका तदारक क्यों नहीं हो सका और इस मौजू पर इतने सवालात उठाए जा रहे हैं जो मेरे ख्याल में मैं एक एक करके आपको बताता जाऊंगा। और जब तक इन सवालात का जवाब नहीं मिलता कोई किसी किस्म का कोई अंदाज़ा लगाना मुश्किल है कि ये वारदात किन लोगों ने की और कैसी हुई। तो मैंने जो सवालात बनाए हैं उसमें पहला सवाल ये है कि क्या ये हमला इनफरादी फ़ैल था या मुनज़्ज़म साजिश थी? क्या ये इस बंदे ने ज़ाती तौर पे ये सोचा और कार्रवाई की या इसके पीछे भी कोई लोग हैं? दूसरा सवाल ये है कि हमलावर कितने थे? पकड़ा तो एक आदमी गया है, PTI का दावा है कि कुछ और लोग भी थे। तो ये पुलिस का काम है कि तफ्तीश से ये मालूम करे कि कितने हमलावर थे। कंटेनर पर जो फायरिंग हुई वो कितने हथियारों से हुई, कितने किस्म के हथियारों से हुई, तो इससे भी पता चल सकेगा कि हमलावर एक था, 2 थे या 3 थे या ज़्यादा थे। PTI के रहनुमा एजाज चौधरी साहब और साफ़ी आरिफ हमीद भट्टी साहब जो दावा कर रहे हैं कि उनको पहले से इल्म था, तो ये अचंभे की बात है कि इस वारदात का उन्हें पहले से इल्म कैसे हो गया था। पांचवा सवाल है कि सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारी मकामी पुलिस की थी। पुलिस इस ज़िम्मेदारी को निभाने में नाकाम क्यों हुई? छठा सवाल है कि इमरान खान को अमूमन हाथों के आसार में रखा जाता है, तो ये जो उसकी ज़ाती सिक्योरिटी थी ये उस वक्त कहाँ पे थी? फिर इतना बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट होने के बावजूद कंटेनर पर बुलेट प्रूफ शीशा क्यों नहीं लगाया गया? कुछ माहिरीन से मेरी बात हुई है, उनका कहना ये है कि ये जो कंटेनर पे लोग ज़ख्मी हुए हैं उन पे निशानात छरों के हैं। ये किसी 9mm के या किसी दूसरे बड़े हथियार के निशानात नहीं हैं, ये किसी 12 बोर के। तो ये भी मुमकिन है कि जब किसी सिक्योरिटी गार्ड ने फायर की हो और वो उसके छरे कुछ छरे, क्योंकि जब 12 बोर से फायर होता है तो उसके आगे छरे आगे जाके पहले ग्रुप की शक्ल में निकलते हैं, आगे जाके फैलते हैं। तो नज़दीक ही जब वो ग्रुप की शक्ल में थे तो कुछ हिस्सा उनका किसी धात से टकराया और टकरा कर जब वो छरे वापस आए तो उन छरों से ये लोग ज़ख्मी हुए हैं। तो ये तो मेडिकल रिपोर्ट से पता चल सकेगा। जैसे कि एक डॉक्टर कह रहे हैं कि 4 टैलेट हैं इमरान खान की टांग में, तो टैलेट तो छरे जो है 12 बोर के होते हैं, तो ये सिक्योरिटी गार्ड के हथियार से बहुत ज़्यादा मुमकिन है। और अगर कहीं दूर से आए होते तो जाहिर है कि इनसे बहुत ज़्यादा लोग
جو ہے وہ زخمی ہوتے ہیں، کیونکہ ایک 12 بور کے اس میں 200 کے قریب چھرے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد سوال ہے کہ جو شخص اس حادثے میں سانحے میں شہید ہوا، وہ جس وقت گرتا ہے، ویڈیو میں دیکھا جائے تو جس وقت گرتا ہے تو وہ حملہ آور کے پیچھے ہوتا ہے، اور حملہ آور کے جو ہاتھ ہوتا ہے وہ دوسرے بندے نے پکڑ رکھا ہوتا ہے اور اس کا ہاتھ آسمان کی طرف سے ہوتا ہے، تو یہ لازماً یہ حملہ آور کے ہتھیار سے تو نہیں لگا۔ تو کیا یہ ممکن ہے کہ اس پہ یا تو گارڈز نے کنٹینر سے جب گولی چلائی تو اس سے یہ شخص حملہ آور کو مارنے کے لیے چلائی، تو یہ اس وقت حملہ آور کو پکڑنے کی کوشش میں مارا گیا، یا پھر کوئی اور حملہ آور بھی موجود تھا جس نے ثبوت بٹانے کے لیے اس حملہ آور کو ختم کرنے کی کوشش کی تاکہ اس حملہ آور کو ختم کر کے ثبوت مٹا دیں۔ اگلا سوال یہ ہے کہ عمران خان کو مرکزی حکومت نے اور یا صوبائی حکومت نے کتنی سیکورٹی دی تھی، اور اگر سیکورٹی دی تھی تو وہ سیکورٹی اس پورے حادثے میں سانحے میں کہاں تھی، جبکہ حملہ آور کو بھی عام پبلک پکڑ رہی تھی، نہ تو سول سیکورٹی پبلک میں عموماً موجود ہوتی ہے ایسے جلسوں میں، نہ ان کا کوئی عمل دخل نظر آیا، اور نہ جو وردی والی پولیس تھی اس کا کوئی نظر آیا۔ ایک سوال یہ ہے کہ جب چودھری پرویز الہی صاحب نے پہلی ویڈیو ریلیز کرنے پر تھانے کا پورا عملہ معطل کر دیا، تو پھر ملزم کی مبینہ ملزم کی دوسری اور تیسری ویڈیو کیسے ریلیز ہوئی اور کس نے ریلیز کی؟ ایک سوال یہ بھی بنتا ہے کہ کنٹینر کی چھت پہ جو سوراخ ہے وہ کس کی گولی سے ہوا، تو یہ بھی یوں ہی لگ رہا ہے کہ یہ گارڈز کی بدحواسی میں کوئی فائر ہوا اور وہ 90 ڈگری کے اینگل میں عمودی سمت میں چھت کو کراس کرتا ہوا نکل گیا، کیونکہ اوپر سے تو کسی طریقے سے کوئی امکان نہیں ہے کہ کسی ہیلی کاپٹر وغیرہ سے فائرنگ ہوئی ہو، تو یہی لگتا ہے کہ گال جو ہے نا ایسے مواقع کے لیے تربیت یافتہ نہیں تھے اور وہ بدحواسی کا شکار ہوئے، اور ان کی وجہ سے بھی کچھ نقصانات کا خدشہ ہو سکتا ہے۔ قانونی طور پر موقع واردات کو فوری طور پر سیل کر لیا جاتا ہے، لیکن یہاں پہ موقع واردات کو سیل نہیں کیا گیا، اور صحافی اور دیگر حضرات جائے وقوع پر دندناتے پھرتے رہے، اور یہ بھی حکومت کو دیکھنا ہوگا کہ اس موقع واردات کو سیل نہ کرنے کی ذمہ داری کس کی تھی، اور جن صحافیوں کو اور جن لوگوں کو وہاں پہ جانے دیا گیا وہ کس کی اجازت سے وہاں پہ گئے۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو وقوع سے 11 کے قریب مختلف ہتھیاروں کے خول ملے ہیں، اور ایک سابق انسپکٹر جنرل طاہر علم صاحب کہتے ہیں کہ 9mm کا جو پسٹل ہوتا ہے اس میں دو قسم کی میگزینیں لگ سکتی ہیں، یا تو 20 گولیوں والی جس میں عموماً 18 یا 19 گولیاں ڈالی جاتی ہیں، یا پھر 10 گولیوں والی میگزین جس میں عموماً 9 یا 8 گولیاں ڈالی جاتی ہیں۔ تو اگر چلانے والا ماہر ہو تو وہ ایک برسٹ کر سکتا ہے، لیکن یہ جو مبینہ ملزم ہے یہ تو پلمبر ہے، سوچنے کی بات ہے کہ اس کے پاس ہتھیار کیسے آیا، اور پھر اس کا پولیس یا دیگر محکموں کو علم ہوگا کہ یا تفتیش سے پتہ کر سکتے ہیں کہ اس کا اٹھنا بیٹھنا کیسے لوگوں نے رہا، کن لوگوں نے اس کی برین واشنگ کی، یا اگر کی تو کن لوگوں نے برین واشنگ کی، تو وہ اس سے کوئی تفتیش کو کوئی رخ دے سکتے ہیں۔ بہرحال اس واقعہ کی صحیح تفتیش ضروری ہے۔ پنجاب حکومت کو اور آج ہی پنجاب پہ بہت بڑی بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ ایک ایسی تحقیقاتی ٹیم بنائیں جو کہ ان تمام پہلوؤں پر غور کر کے اصل جو حملہ کے اگر کوئی ساتھی ہیں تو ان تک پہنچنے کی کوشش کریں، تاکہ
ہم جلد بازی میں ملک دشمن طاقتوں کے ہاتھ نہ لگ جائیں اور ہمارے نوجوان جو ہیں ان کو صحیح معلومات وقت پر مل جائیں. اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کو ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ جب بھی کوئی نئی اطلاعات ملتی ہیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اللہ حافظ.